ایڈیٹر مہمانہ مرت العارفین انٹرنیشنل، چیئرمین مسلم انسٹیٹیوٹ اسلام آباد، جنرل سیکرٹری اصلاحی جماعت وعالمی تنظیم العارفین، جگر گوشہ سلطان العارفین حضرت سفی سلطان باہو، قائد ماں مرشد ماں حضرت صاحبزادہ سلطان احمد علی صاحب مقدس المقدس آمد کو قبل اور جوش نعروں سے استقبال کیجیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ تشریف رکھیں تمام احباب، اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں، بہت شکریہ۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله يا محبوب الله يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ قابل احترام معزز و محترم علماء کرام، مشائخ اعظام، بزرگوں، بھائیوں، دوستوں اور ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناچیز کے لیے اعزاز ہے کہ اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین دربار عالیہ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ مرکزی ملک گیر دورہ میں حاضری کی سعادت نصیب ہوئی، اور اس میں ہری پور میں ایک بار پھر آپ احباب سے مخاطب ہونے کا شرف نصیب ہوا۔ دوستوں اور ساتھیوں، اس وقت بطور قوم کے ہم بہت سی مشکلات سے گزر رہی ہیں، ملک کے اندر بھی اور ملک سے باہر بھی، اور خاص طور پہ اپنے علمی ورثہ سے، اپنے علمی سرمایہ سے اپنا تعلق کمزور ہونے کی وجہ سے ہمارے درمیان بعض ایسے سوالات پیدا ہو جاتے ہیں اور پیدا ہو گئے ہیں جو ہمارے درمیان ہمیشہ سے واضح رہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، دین اپنی اساس میں اور اپنے اصول میں بہت واضح ہے، اس میں کوئی ابہام، کوئی شک اور شبہ، کوئی وسوسہ نہیں ہے، کوئی اور کوئی ارتباط نہیں ہے۔ لیکن بعض دفعہ ہوتا ہے
आपके पास कोई मिल्कियत होती है, लेकिन उसके डॉक्यूमेंट्स आपके हाथ में नहीं होते, उसके कागजात आपके हाथ में नहीं होते, वो हर एतबार से आपकी शय होती है, लेकिन अगर कोई आपको बुला के उन कागजात के बगैर पूछ ले कि ये साबित करें आपकी है, तो वो साबित करना मुमकिन नहीं होता, इसलिए कि उसको देखने की जो दस्तावीज थी जिससे आप उसका हदूद अरबा और उसका महल्ले वक्ती वाज़ेह कर सकते थे, वो तो आपके पास मौजूद नहीं है। और अगर मौजूद है तो किसी ऐसी जुबान में लिखी हुई है जिस जुबान को आप नहीं जानते। तो कोई आपसे पूछ ले तो साबित करेंगे शय आपकी है, या साबित करेंगे ये जिस मिल्कियत को आप अपना कहते हैं ये खुदा मकाम पे वाक़ई है, तो आप उसे साबित करने से कासिर होते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि वो शय आपकी नहीं है, वो मिल्कियत आपकी नहीं है, वो होती आपकी है। इस वक्त दुनिया इस्लाम में भी कुछ इसी तरह की सूरत हाल है। हमारा जो तरक्की याफ्ता तबका है, जो माली तौर पर खुशहाल है, जो दुनिया की दौड़ जिसे हम अमूमी जुबान में मारूफ जुबान में कहते हैं, दुनिया की दौड़ में जो कामयाब हैं, मुझे आप ये कहने की इजाजत दीजिए और अगर आपको बुरा लगे तो मुझे माफ भी कीजिए कि हमारा वो तबका दीन का मुहिब है, खैरख्वाह है, जानी तौर पे माली तौर पे बढ़ चढ़ के दीनी उमूर में हिस्सा लेते हैं। मसाजिद की तामीर हो, सदकात और खैरात का मामला हो, कोई नागहानी आफत आ जाए या इस तरह का कोई भी मसला हो जाए तो वो उसमें ताउन करते हैं, बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, आगे आते हैं। लेकिन जहां तक ताल्लुक दीन की इल्मी विरासत के, दीन के इल्मी सरमाए के तहफ़्फ़ुज़ का है, उसमें वो अमली तौर पे ना तो खुद कोई इल्मी काविश करते हैं और ना अपने बच्चों को ऐसी किसी इल्मी काविश के लिए तैयार करते हैं। इसकी बजाय जो दुनिया के दीगर उलूम हैं उनकी तरफ अपने बच्चों को रग़बत दिलाते हैं। हम सबका मिलता जुलता उमरा है या गुरबा है, सबका यही तरीक़ाकार है। लेकिन फिर भी इस वक्त अगर आप उलमा की अक्सरियत तो वो उमरा से ताल्लुक नहीं रखते, वो गुरबा से ताल्लुक रखते हैं। और इस एतबार से दीन की इल्मी खिदमत हमेशा गुरबा ने की है। अगर किसी को हम बताते हैं कि वकील होना, डॉक्टर होना, इंजीनियर होना, सिविल ऑफिसर होना या यूनिफॉर्म ऑफिसर होना ये एक मौजूद पेशा है, ताजिर होना, कोई आईटी प्रोफेशनल होना, बिजनेस प्रोफेशनल होना, ये बावकात पेशा है, मौजूद पेशा है। और इस तरह के पेशे से वाबस्ता लोग बड़े मौजूद होते हैं तो हमारे बच्चों में यह रग़बत आती है कि वाक़ईतन मुझे सिविल सर्वेंट चाहिए या डॉक्टर होना चाहिए या इंजीनियर होना चाहिए या ऐसे किसी प्रोफेशन के अंदर जाना चाहिए। लेकिन हम अपने बच्चों को यह नहीं बताते कि बेटा जिनके नाम से तुम मोहब्बत करते हो, जिनके नामों पे अपने बच्चों का नाम रखते हो, कोई अपने बच्चे का नाम अबू बकर रखता है, कोई उमर रखता है, कोई उस्मान रखता है, कोई अली रखता है, कोई हैदर रखता है, कोई मुर्तजा रखता है, कोई रखता है, कोई तलहा रखता है, कोई जुबैर रखता है, कोई अबू उबैदा रखता है, कोई हसन रखता है,
کوئی حسین رکھتا ہے, کوئی عبد القادر رکھتا ہے, کوئی محی الدین رکھتا ہے. یہ مختلف نام آپ اپنے بچوں کو دے کر اپنے بچوں کو معزز اور پیارا محسوس کرتے ہیں. خدا کے بندو, ان لوگوں کا اساس یہ علم دین اور دین کا یہ سرمایہ تھا. ہم اپنے بچوں کے نام عیسیٰ کے نام پہ, موسیٰ کے نام پہ علیہم السلام, ان کے اسماء گرامی پہ رکھتے ہیں. داؤد رکھتے ہیں, سلیمان رکھتے ہیں, زکریا رکھتے ہیں, یحییٰ رکھتے ہیں. ان سب لوگوں کی میراث کیا ہے؟ ان کی میراث علم ہے. آج ضرورت اس چیز کی ہے کہ اپنے بچوں کے ذہنوں میں اس نقطے کو بٹھایا جائے, انہیں یہ بات ازبر کروائی جائے کہ غزالی اپنے زمانے کا معزز ترین فرد تھا. بڑے بڑے امراء, رؤساء, شاہان وقت اس سے وقت لے کے ملنے آیا کرتے اور فخر محسوس کرتے کہ میں حجت الاسلام ابو حامد محمد الغزالی سے ملنے آیا ہوں. جب ریاستیں ڈاما ڈول ہوتی, استحکام نہ مل رہا ہوتا, اس وقت عباسی خلافت کی نظر اپنی ریاست کے استحکام کے لیے اگر اٹھتی تو اپنے وقت کے, اپنے زمانے کے علماء کی طرف اٹھتی. میرے دوستوں اور بزرگوں, اس علمی روایت کے کمزور ہونے نے ہمارے ایمان کو متزلزل کر دیا, ہمارے ایمان کی بنیادیں ہلا دی. مثلا میں ایک سوال کی طرف آپ کی توجہ دلاتا ہوں. اس طرح کے 20 سوال کیے جا سکتے ہیں اور ان سے استدلال کیا جا سکتا ہے. 20 میں ایک سوال کرتا ہوں. ان میں سے عام طور پہ ایک سوال کیا جاتا ہے, اور خاص طور پہ ہمارے وہ لوگ جن کے بچے ٹوٹلی ویسٹرنائزڈ اسکولوں میں پڑھتے ہیں, جو آج کل بڑے بڑے برانڈز نکلے ہوئے ہیں, یا جن کے بچے خود باہر سے پڑھ کے آتے ہیں یا باہر کا ماحول دیکھتے ہیں, دوسری دنیا کی ترقی یا ان کی ظاہری اخلاقیات یا ان کے ہاں بعض اچھی چیزوں کو دیکھتے ہیں, تو ایک بہت بڑا سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ یار وہ اتنی خدمت کرتے ہیں, وہ اتنا انصاف کرتے ہیں, وہ اتنا عدل کرتے ہیں, وہ اتنی خیرات کرتے ہیں, وہ اتنی چیریٹی کرتے ہیں, وہ اتنی ڈونیشنز دیتے ہیں, وہ اتنا صاف ستھرا ہو کے رہتے ہیں, اور ہمارے ہاں ان کے مقابلے میں عدل کمزور ہے, ان کے مقابلے میں صفائی کمزور ہے, ان کے مقابلے میں رہن سہن کمزور ہے, اخلاقیات کمزور ہے, ناپ تول کمزور ہے, کھانے پینے کی اشیاء کا خالص ہونا کمزور ہے. تو پھر بخشش کس کی ہوگی, ہماری یا ان کی؟ اور کوئی بڑا سوشل ورکر دنیا میں فوت ہو جائے جس کا تعلق عقیدہ اسلام سے نہ ہو, دین اسلام سے نہ ہو, ہمارے ہاں فوراً ایک خاص طبقہ ہے وہ یہ سوال کرنا شروع کر دیتا ہے کہ اس کی بخشش ہوگی یا نہیں ہوگی. اور اگر وہ علماء سے جا کے پوچھ لیں, اہل علم سے جا کے پوچھیں, اہل علم کی مجبوری ہے کہ وہ اپنے اصول میں رہتے ہوئے جواب دیتے ہیں. جو سیکھا ہے, جو پڑھا ہے, انہوں نے وہی اس کا جواب دینا ہے. اور قرآن کا پرنسپل اس کے اوپر بہت واضح ہے میرے دوستو. قرآن کا پرنسپل اس کے اوپر بہت واضح ہے, اور اس پرنسپل کے مطابق, اس اصول کے مطابق وہی اس کا جواب ہے جو علماء حق دیتے ہیں. کہ دو چیزیں ہیں میرے بھائیوں اور بزرگوں, ایک ایمان ہے اور دوسرے اعمال ہیں. قرآن مجید کے مطابق ان سب ایمان کا, اعمال کا, کس کا قبول ہے, کس کا قبول نہیں, کس نے اچھا کیا, کس نے اچھا نہیں کیا, کون جزا کا مستحق ہے, کون سزا کا مستحق ہے, کون صلے کا مستحق ہے,
اور کون نار کا مستحق ہے، کون جنت کے باغات کا مستحق ہے، کون جہنم کے گڑھوں کا مستحق ہے، اس کے لیے اللہ نے ایک دن مقرر کر رکھا ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها ومن يعمل مثقال ذرة خیرا یرا، جو خیر کا ایک ذرہ لے کر آیا وہ جان لے گا کیا لے کے آیا ہے، اور جو شر کا ایک ذرہ لے کے آیا وہ بھی جان لے گا کیا لے کے آیا ہے۔ اس کا ایک دن مقرر ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلمان کو یہ سوال کسی کے لیے کرنا زیب ہی نہیں دیتا کہ فلان کی بخشش ہوگی یا نہیں ہوگی۔ مسلمان کو سوال یہ زیب دیتا ہے وہ اپنے نفس سے پوچھے کہ تو نے زندگی میں ایسا کیا کیا کہ تو مستحق بخشش ہو جائے۔ دوسرے کے لیے سوال کرنا مسلمان کو زیب ہی نہیں دیتا کہ میں دوسرے کی بخشش کو پورے دوں کہ اس کی بخشش ہوگی یا نہیں ہوگی۔ میرے بھائی، پہلا سوال یہ ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں، ہم کہاں کھڑے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے، اپنے نفس میں جھانکنا ہے، اپنے اندر جھانکنا ہے کہ میری بخشش، میری مغفرت، میرے اعمال، میری نیکی، میری بدی، میرا شر، میرا خیر، وہ کہاں پہ ہے۔ میرے لیے پہلا سوال یہ ہے۔ دوسری بات، بخشش اللہ کے دست قدرت میں ہے۔ اس کا فیصلہ نہ کسی پیر نے کرنا ہے، نہ کسی مولوی نے کرنا ہے، نہ کسی جج نے کرنا ہے، نہ کسی سیاستدان نے، نہ کسی جرنیل نے، نہ کسی مدرس نے، نہ کسی معلم نے۔ اس کا فیصلہ پروردگار نے اپنے دست قدرت میں، اپنے قانون قدرت میں، وہ چاہے تو اپنے جلال سے کرے، چاہے تو اپنے جمال سے کرے۔ اس کا فیصلہ پروردگار نے کرنا ہے، ہم اس پہ رائے زنی نہیں کر سکتے۔ وہ چاہے تو ساری زندگی گناہوں میں ڈوبے ہوئوں کو ایک چیونٹی بچانے پہ معاف کر دے، وہ چاہے تو ساری زندگی نیکیاں کمانے والوں کو ایک چیونٹی کی ہلاکت پہ نارے جہنم میں ڈال دے، اس کی قدرت پہ کوئی سوال نہیں کر سکتا۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، یہ بنیادی بات ہے جو ہمیں اپنے ذہن میں بٹھانی چاہیے کہ بخشش کا سوال اس کے کرم پہ ہے، اس کی رحمت پہ ہے۔ ہم اس کی رحمت کے امیدوار ہیں، اس لیے ہم اپنی بخشش کی توقع رکھتے ہیں۔ لیکن میرے دوستوں اور ساتھیوں، میرے بھائیوں اور بزرگوں، جہاں تک سوال ہے دین کے اصول کا، تو قرآن حکیم ہمیں یہ واضح طور پہ بتاتا ہے کہ دو چیزیں ہیں، ایک ایمان ہے اور دوسرا عمل ہے، اور ان دونوں میں سے آپ کسی ایک کو ترک نہیں کر سکتے۔ مثلا اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں فرمایا ہے ایمان کے متعلق اور دین کے متعلق، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ اور جو کوئی اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہے گا تو وہ اس کا ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، اور قیامت کے دن وہ شخص اپنا خسارہ کرنے والوں میں سے ہوگا۔ پہلا یہ پرنسپل قرآن نے بیان کیا کہ وہ چاہے پہلی امتیں تھیں، ہر وہ امت جو اسلام پہ قائم تھی، ان کی بخشش ہوگی، ان کی مغفرت ہوگی، اس کے سوا اگر کوئی لاتا ہے قرآن کہتا ہے کہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ اور جب محمد الرسول اللہ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو گیا، بعثت مبارک ہو گئی، اعلان نبوت فرما دیا، حق کے طور پہ واضح ہو گیا، باطل کے طور پہ واضح ہو گیا، اس کے بعد بھی اگر کوئی انحراف کرتا ہے تو بنیادی طور پہ دین اسلام جسے کہا گیا وہ ہے جو محمد مصطفیٰ کی پیروی ہے، محمد مصطفیٰ کی اتباع ہے۔
नुस्खन लिअदियान मदद, माजी के जितने दीन थे वो मनसूख हो गए। फिर दीन बरहक, रसूल बरहक, खातमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन हुआ। दूसरी बात आए, आप सूरह वल असर में देखें, कुरान कहता है कि, मुझे याद है इसी स्टेज से चंद बरस पहले वल असर पे हम एक बड़ी तफसीली गुफ्तगू कर चुके हैं। कसम है जमाने की, इन्नल इंसान लफी खुसर, इंसान खसारे में है। लेकिन 4 अलामतें बयान की कि सिवाय उसके जिसमें ये 4 होंगे, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, जो ईमान लाए और आमाल सालिहा इख्तियार किए। अगर आप कुरान की तरतीब देखें तो तरतीब में ईमान को आमाल पे मुकद्दम रखा। यह सिर्फ इस एक मुकाम पे नहीं है कि ईमान को आमाल से पहले बयान फरमाया अल्लाह ने, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और नेक अमाल किए। और फिर आगे फरमाया, हां और वो लोग भी जो हक की वसीयत करते रहे और जो सब्र की वसीयत करते रहे। वो फिर ईमान और आमाल के आ जाने के बाद एक अगला दर्जा है, लेकिन पहला दर्जा ईमान और आमाल का है। आप सूरह बकरा में देखें, कुरान मजीद नेकी के फलसफे को बयान किया, यानी नेकी को डिस्क्राइब करता है कुरान के नेकी किसे कहते हैं, नेकी किसे कहते हैं, कुरान ये डिस्क्रिप्शन देता है, उसकी वजाहत देता है। जैसे किसी बात की तारीफ की जाती है, कुरान नेकी की तारीफ मुकर्रर करता है कि नेकी किसे कहते हैं, नेकी क्या होगी। सूरह अल बकरा में फरमाया, लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल मशरिक़ वल मग़रिब, नेकी ये नहीं है कि तुम अपना चेहरा कभी मशरिक की जानिब मोड़ लो या कभी तुम अपना चेहरा मगरिब की जानिब मोड़ लो। ये नेकी की तारीफ कर रहा है। नेकी क्या है? वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी व मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन, बल्कि नेकी ये है कि कोई शख्स ईमान लाए अल्लाह पर, यौम आखिरत पर, मलाइका पर और किताब पर और नबीयीन पर, अल्लाह के नबियों पे। नेकी का पहला हिस्सा ईमान के साथ मुत्तसिल है। और फिर अगले हिस्से में फरमाया, व आतल माला अला हुब्बिही ज़ुविल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीनी व इब्निस सबील वस्साइलीन। और फिर फरमाया कि वो बंदा माल खर्च करता हो अपने ज़विल क़ुरबा के ऊपर, यतीमों के ऊपर, मस्कीनों के ऊपर, मुसाफरों के ऊपर, कैदियों के ऊपर, नमाज कायम करता हो, ज़कात अदा करता हो, अपने वादों की पासदारी करता हो, सब्र करने वाला हो मुसीबत और सख्ती के अंदर। फिर ये आगे नेकी की ये वजाहत आई। लेकिन नेकी को जहां कुरान ने सूरह अल बकरा में बयान किया, वहां नेकी में पहला हिस्सा बंदे के ईमान के साथ मंसूब फरमाया कि नेकी की पहली निशानी या पहली शर्त, कंडीशन उसकी वो ईमान है। और ईमान के बगैर नेकी का कोई तसव्वुर नहीं किया जा सकता। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, मेरे दोस्तों और साथियों, इसलिए आमाल सालिहा के साथ, अच्छे आमाल के साथ ईमान का होना लाजिम है। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा कि यह बिल्कुल मुआमिला अव्वल व आखिर, यह है ही कुदरत खुदाबंदी पे, रब के फैसले और उसके अदल और उसके करम पे। हमें इसमें हक नहीं है किसी तरह की बात करने का कि किसकी बख्शिश होगी और ये जो मरा है शख्स ये कितना बड़ा सोशल वर्कर, ये कितना बड़ा अजीम आदमी था। हमें
इसमें बात का इख्तियार नहीं, ये अल्लाह की कुदरत का मामला है। वो जिसे चाहे बख्श दे, जिसे चाहे पकड़ ले। लेकिन जहां तक ताल्लुक दीन के उसूल का, उसके कानून का है, तो दीन ये कानून बयान करता है, कुरान इस हकीकत को बयान करता है। मैं किसी सानवी सहारे से, किसी सेकेंडरी सोर्स से आपके साथ बात नहीं कर रहा, किसी सानवी माहफूज से बात नहीं कर रहा, कुरान से आपके साथ बात कर रहा कि कुरान कैसे इसको डिस्क्राइब करता है, कुरान इस बारे में क्या रहनुमाई अता करता है। मेरे साथियों और भाइयों, एक आदमी सारी जिंदगी भूखों को खाना खिलाए, भूखों को खाना खिलाए, यतीमों की परवरिश करे, गरीबों की मदद करे, ज़ईफों की हिमायत करे, रोते हुओं के आंसू पूछे, बीमारों की मदद करे, अद्वियात फराहम करे, और मुआशरे में जिसकी जो मदद हो सकती है वो मदद करता हो। हमारे नजदीक बतौर एक इंसान के वो एक आला इंसान है, वो एक अजीम इंसान है, वो एक अच्छा इंसान है, वो एक मिसाली इंसान है, वो सलाम का मुस्तहिक है, वो सैल्यूट का मुस्तहिक है, वो एप्रिसिएशन का मुस्तहिक है, वो तकलीद किए जाने के काबिल है, वो तारीफ किए जाने के काबिल है, वो तहसीन के काबिल है। लेकिन मेरे दोस्तों, अगर खुदा उसे बख्शना चाहे तो मुझे या किसी और को उस पर क्या इतराज हो सकता है। वो जैसे अल्लामा इकबाल ने कहा था कि कोई पूछे कि वाइज का क्या बिगड़ता है, गुनाहगार पे रहमत जो बेनियाज करे। भाई मौलवी ना क्या जुलने है जरा किसी गुनाहगार बखुश देवे था, मौलवी ने कुछ नहीं जुलने लगा। लेकिन बात यह है कि अल्लाह ने उसको किस तरीके से बयान किया। हमारे ईमान में वो बात सख्त होनी चाहिए। मसलन सूरह ज़ुमर में एक मुकाम पे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि लइन अशरकता लयहबतन्न अमलुक, तुमने 1000 नेकियां कर रखी हो, 1000 आमाल सालिहा कर रखे हो, 1000 अच्छाइयां कर रखी हो, 1000 भलाइयां कर रखी हो, ये जितने उमूर हमने गिने कि खाना खिलाया हो, सोशल वर्क किया हो, खिदमत की हो, लोगों की मदद की हो, भलाई के बेशुमार काम किए हो, लेकिन कुरान कहता है कि अगर तुमने शिर्क किया लयहबतन्न अमलुक, सारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे, कोई अमल तुम्हें नफा नहीं देगा। और यही बात मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम और तकरीम और हुजूर से ताल्लुक के बारे में फरमाई। वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बादिकुम लिबादिन अन तहबता अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून, कि मेरे नबी को उस तरह न बुलाना जिस तरह आम लोगों को बुलाते हैं, आम लोग आम लोगों को पुकारते हैं। अगर तुमने ऐसा किया अन तहबता अमालुकुम, तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे, व अंतुम ला तशऊरून, तुम्हें खबर भी नहीं होगी। मेरे दोस्तों और भाइयों, ये एक बात मैंने इब्तिदा में इसलिए अर्ज की कि ये आम एक रुझान है हमारे तालीम याफ्ता तबकात में इस तरह की बातों को मौजूए बहस बनाने का। इसका एक बहुत बड़ा इल्मी, सियासी, समाजी पस मंजर है इस तरह के सवालात का। मुझे एक वाकया एक दोस्त ने बताया, उसके पस मंजर की मैं एक चीज आपको बताता हूं। मुझे एक दोस्त ने एक वाकया बताया कि उनके कोई जानने वाले थे, अमेरिका में पढ़ते थे, यूनिवर्सिटी में उनकी वहां किसी खातून से सलाम दुआ पड़ी और उनकी आपस में शादी हो गई, और वो खातून अंग्रेज थी, अमेरिकन थी। तो वो उनको लेके पाकिस्तान आए अपने घर वालों से, रिश्तेदारों से मिलाने के लिए।
تو انہوں نے ہفتہ 10 دن یہاں کے، آپ نے دیکھا ہے پنڈی میں خاص طور پہ آپ پوش علاقوں میں چلے جائیں تو لوگوں کو پیٹس کا بڑا شوق ہوتا ہے، پالتو جانوروں کا. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک جگہ پہ ہم دعوت میں بیٹھے تھے تو اس امریکن خاتون نے ایک سوال کیا. اس نے کہا جی میرا ایک کویسچن ہے. ہم نے کہا بتائیے. تو اس نے کہا کہ میں نے یہاں بہت سے لوگوں کے پیٹس دیکھے ہیں، پالتو جانور دیکھے ہیں، کتے دیکھے ہیں، مختلف نسلوں کے، کوئی جرمن شیفرڈ ہے، کوئی باکسر ہے، کوئی لیبراڈور ہے، اور مختلف قسموں کے لوگوں نے کتے پالے ہوئے ہیں، اور ان سب کے نام ویسٹرن ہیں. یعنی کسی کا نام ٹمی ہے، کسی کا نام جمی ہے، کسی کا نام ٹونی ہے، تو یہ سارے مغربی نام ہیں. تو انہوں نے کہا میں نے سب کے انگلش نام دیکھے، ویسٹرن نام دیکھے ہیں. تو سوال میرا یہ ہے کہ یہ کسی محبت کی وجہ سے ہے یا کسی تعصب کی وجہ سے ہے؟ تو وہ جتنے لوگ بیٹھے تھے، میرا خیال ہے کہ مجھ سمیت آپ سب نے یہ سوال پہلی بار سنا ہوگا کہ بھئی یہ ایسا کیوں ہے کہ ہمارے کتوں کے نام انگریزوں والے نام کیوں ہوتے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں سارے لوگ وہ دم بخود رہ گئے کہ بھئی اس کا کیا جواب ہے. تو جنہوں نے مجھے بات بتائی وہ خود ایک سینئر جرنلسٹ ہیں. انہوں نے پھر اپنے جرنلزم کا سہارا لیا اور انہوں نے ایک دلیل تراشی. انہوں نے کہا جی اصل میں بات یہ ہے کہ ہم برطانوی کالونی تھے، ہمارے ہاں برطانیہ کے آنے سے پہلے کتے پالنے کا رواج نہیں تھا. اس طرح ان کو بیٹا بیٹی اور محبوب بنا کے ساتھ چلانے کا رواج نہیں تھا. تو بس حفاظت کے لیے رکھ لیے جاتے تھے، شکار کے لیے رکھ لیے جاتے تھے، اس سے زیادہ نہیں رکھے جاتے تھے. تو جب انگریز آئے، لارڈز آئے، تو ان کے ہاں کتوں کو بچوں کی طرح پالنے کا رواج تھا. تو وہ پھر اپنے کتے بھی ساتھ لے آئے اور یہاں ان کے کتوں کے نام یہی ہوتے تھے. تو ہمارے جو لوکل لارڈز تھے، انگریزوں کے ساتھ جن کا اٹھنا بیٹھنا تھا، ان کے لارڈز کے ساتھ جن کا آنا جانا تھا، تو انہوں نے بھی انگریز کی دیکھا دیکھی کتے پالے. پھر وہ ان کے ساتھ تحائف کا تبادلہ کرتے تھے، تو ان کے وصول کیے، اپنے پیش کیے. تو چونکہ وہ جس طرح کے نام رکھتے تھے، یہ بھی اپنے بچوں کے نام، اپنے کتوں کے نام اسی طرح رکھنے لگے. بھئی ٹومی، جنی، فلاں فلاں فلاں. تو کہتے ہیں اصل میں یہ نہ محبت ہے نہ تعصب ہے، یہ ہماری روایت ہی نہیں ہے، یہ روایت ہی انگلستان سے آئی ہے. جیسی روایت آئی تھی ہم نے ویسے ہی قبول کر لی کہ جو لارڈز اور یہاں کے وہ بڑے انگریز نام رکھتے تھے، ہم نے بھی وہی نام رکھنے شروع کر دیے. اب میرے دوستو، یہ واقعہ میری کئی سوال سلجھاتا ہے، یہ لاجک میرے کئی سوال سلجھاتی ہے کہ وہ لوگ جن کا اس طرح کے انٹرنیشنل حلقوں میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، ان سے وہ سوال کرتے ہیں، کہ جی آپ کے عقیدے کے مطابق ہم جہنم میں جائیں گے. تو یہ ان کے لیے جسٹیفیکیشن نکالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں، ہمارے عقیدے میں مولوی تو پوچھو تے کہ اسی جہنم میں جلسو، جے تسی سچا سچا عقیدہ ویکھو تے ہو سکنا تو جہنم میں نہ جلو. تو جسٹیفیکیشن تراشتے ہیں، لیکن ان سے یہ نہیں پوچھتے کہ آپ کے عقیدے کے مطابق ہم کہاں جائیں گے. جب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی تمہارے عقیدے کے مطابق، یعنی دو بندے بیٹھے ہیں، بے اور جیم. بے نے پوچھا جیم سے کہ بھائی تمہارے عقیدے کے مطابق ہم جہنم میں جائیں گے. اب بجائے اس کے کہ جیم معذرت خواہی پہ آ کے ان کو یہ بتائے کہ نہیں نہیں اصل میں یہ نہیں ہے اور وہ نہیں ہے، جیم کو چاہیے کہ ان سے پوچھے آپ کے عقیدے کے مطابق ہم کہاں جائیں گے. تو وہ بھی تو یہی نظریہ رکھتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی انہوں نے اتنے اعمال صالح کیے اور جتنی محنت اور کوشش آپ ان کی بخشش کی جسٹیفیکیشن پہ کرتے ہیں، میں اپنے ان معذرت خواہ مسلمانوں سے کہتا ہوں کہ اتنی کوشش ان لوگوں کو دعوت اسلام پہ کر لیا کرو، ہو سکتا ہے تمہارے صدقے اللہ انہیں کلمہ نصیب فرما دے. یعنی یہ کیا اپالوجیٹک طریقہ ہے، یہ کیا معذرت خواہی ہے؟ قرآن کا اصول واضح ہے، اگر شرک کرو گے تو تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے.
تو یہاں ایک دوسری بات بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جیسے ان کے ہاں ایمان کا بحران ہے، ہمارے ہاں اعمال کا بحران ہے. اچھے اعمال نہیں ہیں یہاں پہ، عدل و انصاف نہیں ہوتا یہاں پہ، ظلم کو روکنے والا کوئی نہیں، جبر کو روکنے والا کوئی نہیں، طاقتور کے سامنے کوئی کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہے. ظالم کی آواز دبانے کے لیے، مظلوم کی آواز اٹھانے کے لیے ہمارے اندر اخلاقی سکت نہیں ہے، اخلاقی ہمت نہیں ہے. ظلم ہوتا دیکھتے ہیں، روز دیکھتے ہیں اور آنکھیں موند کے خاموش ہو جاتے ہیں. ناانصافی ہم دیکھتے ہیں، لا قانونیت ہم دیکھتے ہیں، ہم ہی کرتے ہیں لا قانونیت، ناپ تول میں کمی ہم کرتے ہیں. اور وہ سارے اعمال جن کا اللہ تعالیٰ نے ممانعت فرمائی ہے قرآن مجید کے اندر، ہمارے سماج میں بڑے فخر سے وہ کیے جاتے ہیں، جھوٹ فخر سے بولا جاتا ہے، وعدہ خلافی فخر سے کی جاتی ہے. تو میرے بھائی اور بزرگوں، ہمیں تو اپنی بخشش پہ ان کی بخشش سے زیادہ سنجیدگی سے سوچنا چاہیے. وہ پچھلے دنوں میں ایک اسکالر کی بات پڑھ رہا تھا، انہوں نے لکھا کہ کفار ہمیں اس لیے مار رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. برما ہے، فلسطین ہے، ہندوستان ہے، جہاں کہیں بھی آپ دیکھ لیں، افغانستان میں دیکھ لیں، عراق میں دیکھ لیں، شام میں دیکھ لیں، کفار ہمیں اس لیے مار رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. اور انہوں نے کہا کہ جو ہمارے اعمال پہ اگر حساب ہوا تو قیامت کے دن ہم اس لیے نہیں بخشے جائیں گے کہ تمہارے تو اعمال مسلمانوں والے نہیں ہیں. میرے بھائی اور بزرگوں، اپنی یہ اصلاح کرنا، اپنے اعمال کو درست رکھنا، اپنا معاشرتی احتساب کرنا، اپنے آپ کا احتساب کرنا، یہ آج کے مسلمان کی سب سے بڑی ضرورت ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، اللہ جانتا ہے کہ میں جب اس منبر پہ کھڑا ہوتا ہوں، شاید آپ کو میری ٹانگیں یا میرا دھڑ کانپتا ہوا نظر نہ آئے، لیکن کاش کہ آپ میری روح دیکھ سکتے. یوں تھر تھر آتی ہے جیسے شدید آندھی میں نہر میں لگا ہوا درخت کانپتا ہے. کہ کیا ہم یہ نصیحتیں کرنے کے قابل ہیں؟ میں کئی بار اپنے رفقا سے، عزیزوں سے، دوستوں سے یہ بات کرتا ہوں کہ زوال کی نشانی کیا ہے، انحطاط کی نشانی کیا ہے، پستی کی نشانی کیا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ میں پستی کی نشانی ہوں، اس لیے کہ میرے جیسے کام علم، میرے جیسے کام عمل لوگ سلطان باہو کی مسند پہ کھڑے ہیں. میرے دوستو، حقیقتاً میں یہ کسی عجز سے، انکساری سے نہیں، حقیقتاً میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اپنے آپ کو میں اس قابل نہیں پاتا کہ یہ باتیں آپ کے سامنے کروں. میں جب کسی کو نصیحت کرتا ہوں، میرا جی چاہتا ہے کہ میں کسی صحرا میں نکل جاؤں اور یہ نصیحتیں اپنے آپ کو بیٹھ کے کروں. ہمیں دوسروں کے دامن میں، دوسروں کے گریبان میں، دوسروں کے اعمال میں جھانکنے سے زیادہ آج خود اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے. جتنا وقت ہم دوسروں کی اصلاح اور دوسروں کو نصیحت کرنے پہ گزارتے ہیں، اگر اتنا وقت ہم کبھی اپنے آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں، خدا کی قسم ہم مومن ہو کے نکلیں اپنے گھروں سے. آج ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے، اپنے اعمال کی، اپنے اخلاق کی، اپنے ایمان کی اصلاح کی ضرورت ہے. اور یاد رکھیں مسلمانوں، مومن کے لیے، مسلمان کے لیے ایمان سے قیمتی کوئی خزانہ، کوئی دولت نہیں ہے. کوئی جوہر ایمان سے زیادہ قیمتی نہیں ہے، کوئی بات ایمان سے زیادہ قیمتی نہیں ہے. اس کو اگر کوئی مذہب کا آدمی سمجھے نہ سمجھے،
मुसलमान इस चीज को समझता है कि एक आदमी है, दो लोग हैं, मैं अक्सर मिसाल देता हूं, शायद आपने सुनी हो कि दो लोग हैं, एक गरीब है, फकीर है, और एक बादशाह है, सरमायादार है, दौलतमंद है। दौलतमंद के पास बेतहाशा दौलत है और बवक्त मर्ग, अपनी मौत के वक्त वो दौलतमंद जिस बिस्तर पे पड़ा है वहां शाही तबीब खड़े हैं, दुनिया के सबसे महंगे डॉक्टर्स खड़े हैं, दुनिया के सबसे महंगी अद्वियात उसको दी जा रही हैं, दुनिया के सबसे महंगे बिस्तर पे वो लेटा हुआ है, दुनिया की हर सहूलत उसको मुयस्सर है। लेकिन जब मरने लगता है बवक्त मौत उसको कलमा हक नसीब नहीं होता, बल्कि वो कलमा कुफ्र पे मरता है। एक दूसरा शख्स है, फटा हुआ लिबास है और बदन ढांपने का पूरा लिबास भी नहीं है, गरीबी है, मुफलसी है, फाका कशी है। वो बंदा सड़क के किनारे अपनी फकीरी में, मुफलसी में, बेकसी में, बेबसी में, फाके में, गुर्बत में, फटे हुए मैले कुचैले लिबास के साथ जा रहा है। हरकत कल्ब बंद हुई, मरने लगा, लेकिन जब मौत आने लगी अल्लाह ने उसकी जुबान पे कलमा हक जारी फरमा दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे दोस्तों और भाइयों, मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ये दो लोगों की मौत आपके सामने है। एक उस रईस सरमायादार की जो इतनी सहूलतों में मरा लेकिन कलमा कुफ्र पे मरा। एक इस गरीब आदमी की जो गुर्बत में, मुफलसी में, फाके में मरा लेकिन ईमान की मौत मरा। मुझे आपसे जवाब नहीं चाहिए, हमारे ज़मीर को इसका जवाब चाहिए। अपने दिल पे हाथ रख के अपने दिल से पूछिए और अपने आप को जवाब दें कि आप इन दोनों में से किसकी मौत मरना पसंद करेंगे? नरम बिस्तर पे कुफ्र की मौत या सड़क किनारे ईमान की मौत? मोमिन की तरजीह क्या है? मेरे भाइयों और बुजुर्गों, मुसलमान के लिए ईमान से कीमती कोई चीज नहीं है। न दौलत, न सरबत, न ओहदे, न मनसब, न दुनिया, न जागीरें, न आरामदेह घर, न आरामदेह बिस्तर। मोमिन की निगाह हमेशा उसकी मौत के ऊपर होती है। इसलिए इकबाल ने कहा था कि निगाह मौत पे रखता है मर्द दानिशमंद। मोमिन अपनी दुनिया के सरमाए से ज्यादा अपनी आखिरत का सरमाया देखता है कि मैंने आखिरत के लिए, अपनी आकिबत के लिए क्या तैयार किया, क्या लेके जाना है मैंने उसके पास। अवाम में और खवास में क्या फर्क है? कभी नोट किया आपने कि जिन्हें आप आम कहते हैं और जिन्हें आप खास कहते हैं, उनमें फर्क इस दुआ का होता है। जो आम आदमी है वो यही दुआ करता है, या अल्लाह दुनिया की मुश्किलें हल कर दे, ये मसला ठीक हो जाए, वो मसला ठीक हो जाए, ये बला टल जाए, वो बला टल जाए, इसमें बरकत पड़ जाए, उसमें बरकत पड़ जाए, ये आज दुगना है, कल ये 3 गुना हो जाए, परसों ये 4 गुना हो जाए, बच्चे अफसर बन जाएं, कोठी मिल जाए, कोई जायदाद बन। ये सारी दुआ वो आदमी करता है जिसको आम तौर पे आम कहा जाता है, और अहले ईमान में खास वो होता है जो कहता है, या अल्लाह मैं तेरी रजा पे राजी हूं, जो मुसीबत आए, जो मुश्किल आए, मुझे उस पे हिम्मत अता करना, सब्र और इस्तिकामत अता करना, लेकिन मेरी आखिरत को रोशन फरमा दे। मैं तेरे अजाब से डरता हूं, मैं तेरी गिरफ्त से डरता हूं। मेरे मौला
جب میں قبر میں جاؤں تو محمد مصطفیٰ احمد مجتبی کا روح زیبا جب مجھ پہ افشا کیا جائے مجھے اس کی معرفت عطا فرما۔ یا اللہ جب حشر کے دن اٹھایا جاؤں تو رسول اللہ کے جھنڈے تلے جمع کرنا، حضور کی شفاعت سے مالا مال کرنا، جنت میں حضور کا قرب عطا کرنا، شہداء، صالحین، صدیقین، ابرار، مقربین کا قرب عطا کرنا، یہ خواص کی دعا یہ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد کچھ خاص الخاص بندے ہوتے ہیں، 4 درجے ہیں، ایک عوام، دوسرا خواص، تیسرا خاص الخاص، چوتھا اخص۔ ان چاروں کی الگ الگ دعائیں ہوتی ہیں اور یہ چاروں لوگ اپنی طلب سے پہچانے جاتے ہیں کہ کون کس چیز کا طالب ہے۔ جو عام ہے وہ یہی عام دعائیں کرتا ہے، جو خاص ہے وہ اس کی مغفرت چاہتا ہے، توبہ کی قبولیت چاہتا ہے، اور جو خاص الخاص ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کی دعا کرتا ہے، جنت میں حضور کے قرب کی دعا کرتا ہے، جنت میں درجات کی بلندی کی دعا کرتا ہے۔ خاص کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ آگ سے گزر گیا اور جنت میں داخل ہو گیا۔ خاص الخاص کی دعا یہ ہوتی ہے کہ اگر جنت بھی بخشنی ہے تو محمد الرسول اللہ کے قرب کی جنت عطا کرنا۔ لیکن جو خاص الخاص ہوتا ہے وہ کہتا ہے مولا یہ دنیا جو تو نے پیدا کی، جس میں تو نے میرے جسم کا رشتہ میری روح سے جوڑا ہے، میرے مولا مجھے وہ وقت بھی یاد ہے جب تو نے اپنے حریم جمال میں مجھ سے اپنی ربوبیت کا عہد اور وعدہ لیا تھا۔ میرے مولا میں دنیا کے نظاروں کی بجائے اسی عالم الست اور عالم ازل کے جمال کو یہاں دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ دعا کرتا ہے مولا جب قبر میں جاؤں تو میری قبر میں بھی تیرے انہی انوار و تجلیات کی بارش برستی رہے۔ حشر میں جب لوگ اٹھائے جائیں گے، حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لوگوں کے مختلف طبقات بن جائیں گے وہاں پہ۔ ایک طبقہ ہوگا جب وہ گزریں گے تو لوگ گمان کریں گے کہ شاید یہ انبیاء کا طبقہ ہے، تو احتراماً پیچھے ہٹیں گے، پوچھا جائے گا یہ کس کا طبقہ ہے، وہ کہیں گے کہ یہ انبیاء نہیں ہیں، یہ محمد مصطفیٰ کے وہ امتی ہیں جو شب و روز اللہ کے لقاء کی دعائیں کرتے رہتے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے، یہ محمد مصطفیٰ کے امتی تھے جو اس کی ملاقات کی دعا کرتے رہتے تھے، اس کی ملاقات کی طلب و تمنا رکھتے تھے۔ یہ جو اخص ہوتے ہیں، چوتھے درجے کے لوگ، اللہ زمین کی، کائنات کی ہر چیز کے اوپر ان کے حکم کو جاری و ساری کر دیتا۔ مثلا اس کی سب سے عظیم مثال امیر المومنین فاروق اعظم سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ہے۔ آپ کے زمانے مبارک میں زلزلہ آیا، زمین تھمی نہیں، آپ کھڑے ہوئے، آپ نے زمین پہ اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی، زمین پھر بھی نہیں رکی، وہ اسی طرح جنبش کرتی رہی، زلزلہ جاری رہا۔ اب جلال مصطفیٰ کی تصویر عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے، اپنا وہ چابک جو اپنے ہاتھ میں رکھتے تھے، اپنا چابک، اپنا کوڑا زمین پہ مارا، زمین پہ مار کے زمین سے سوال فرمایا، اقری علم عادل علیکا، اے زمین تو تھمتی کیوں نہیں؟ کیا عمر نے تیرے اوپر عدل نہیں کیا؟ تو محدثین فرماتے ہیں کہ فاستقرت من وقتها، حضرت عمر کا یہ جملہ کہنا تھا کہ زمین کی جنبش تھم گئی۔ نیل کو، نیل کسی بندے کا نام نہیں ہے، کسی جن کا نام نہیں ہے، نیل ایک دریا ہے جو گوشت پوست ہڈیوں کے ڈھانچے سے نہیں بنا، بلکہ نیل پانی کے قطروں پہ اور ریت کے ذروں پہ مشتمل ہے۔
चिट्ठी पहुंचती है गवर्नर मिस्र की, अमीर अल मोमिनीन, यहां रस्म है कि जब नील का पानी कम हो जाता है तो ये एक जवान लड़की को, दोशीजा कंवारी को काट के दरिया के अंदर डालते हैं। और मिस्रियों का अकीदा है, इनकी रस्म है कि इससे दरिया का पानी चल पड़ता है। लेकिन मैंने इनको मना कर दिया है। खैर खत किताबत रही, जब ये पता चला कि नील का पानी नहीं बह रहा तो अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न अल खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कलम उठाया, एक चिट्ठी लिखी, बंदे का नहीं, औरत या मर्द को नहीं, किसी जिन या मलक फरिश्ते को नहीं जो सोचने समझने की सलाहियत रखता हूं, बल्कि पानी के कतरों को, रेत के जर्रों को मुखातब करके हजरत उमर लिखते हैं कि अल्लाह के बंदे उमर इब्न अल खत्ताब की तरफ से नीले मिस्र के नाम, अगर तू अपनी मर्जी से बहता है तो फला हाजत का, तेरे बहने की हाजत नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह के हुक्म से बहता है तो मैं तुझे हुक्म देता हूं, बह। नील का बहाव 16 गज चढ़ के बहा, उससे वो आमतौर पे बहता था। सैयदना साद बिन नबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम तिबरानी ने, इमाम तबरी ने, अबू नुऐम अल अस्बहानी ने और कई मुहद्दिसीन ने इसको बयान फरमाया है कि जब साद इब्न वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप दजला के किनारे पहुंचे तो ईरानियों ने किश्तियां जो थी वो अपने कब्जे में कर ली और पुल तोड़ दिया। सूए मदाइन, तो आपने वहां पहुंच के जब जायजा लिया तो आपने फरमाया कि अगर किश्तियां उनके पास हैं तो वो आके किश्तियां दबोच लेंगे, वो जब चाहेंगे हमारी गफलत में वो पुल बना के हमारे लोगों को उठा के ले जाया करेंगे, और ये जंग हम इस तरह जीत नहीं सकते। और कश्तियां बनाने में, यानी दजला के ऊपर कश्तियां बनानी है, तो वो कहते हैं कि उसकी कोई सबील नहीं थी, कोई रास्ता नहीं था, कोई तरीका नहीं था कि जितना वक्त किश्तियों पे लगता उतने वक्त में रूमी गालिब आ जाते। और इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि पानी दरिया का स्याह होकर बहता था, लेकिन जब उसकी मौजें टकराती थी तो उसकी झाग उन पर यूं लगती थी जैसे फोम हो, सफेदी तय जमी हुई होती थी, इतने जोश से पानी बहता था। साद इब्न अबी वकास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप आए, दरिया को देखा, अपने लश्कर को जमा किया और आपने फरमाया कि इसके सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं है कि इस दरिया को इसी तरह अबूर किया जाए। और दरिया को मुखातिब करके कहा, ए दरिया, ए मखलूक खुदा, हम अल्लाह के सिपाही हैं, और अगर तेरे पानी में मेरे किसी मुजाहिद के घोड़े का सुम भी कीड़ा हुआ, कयामत के दिन तू जवाब देगा उसका। और अल्लाह की हमदो सना करते हुए नस्तईनु बिल्लाहि व नतवक्कलु अलैहि व हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ते हुए आपने और सारे लश्कर ने घोड़े दरिया में डाल दिए और घोड़े बासलामत पार उतर गए और ईरानी लश्कर की हवा उधर ही उखड़ गई। मेरे दोस्तों, मोमिन के अंदर जब दर्जाए तलब इस कमाल को पहुंचता है तो उसका हुक्म सिर्फ इंसानों पे नहीं, उसका हुक्म इस कायनात के अंदर अल्लाह के हुक्म से हर चीज पे कायम हो जाता है। आरज़ू के बुलंद होने से, तलब के बुलंद होने से, इसलिए कि जितना जितना दर्जाए आरज़ू और दर्जाए तलब बढ़ता है, दर्जाए ईमान बढ़ता जाता है।
اور جتنا جتنا درجہ ایمان بڑھتا ہے اللہ مومن کی قوتوں میں اضافہ فرماتا جاتا ہے. مثلا اقبال کہتے ہیں کہ کافر ہے تو ہے تابع تقدیر مسلمان، مومن ہے تو خود آپ ہے تقدیر الہی. کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. مومن تلوار کے سہارے پہ نہیں جاتا، وہ دولت کے سہارے پہ نہیں جاتا، مومن ایمان کے سہارے پہ جاتا ہے، ایمان کی قوت پہ قائم رہتا ہے. میرے دوستوں اور بھائیوں، ہمارا زیور، ہماری طاقت، ہماری قوت، ہمارا حسن و جمال، ہماری خوبصورتی اشیاء کی فراوانی سے نہیں ہے، ایمان کی فراوانی سے ہے. ہتھیاروں کی بہتات سے ہماری طاقت نہیں، ایمان کی بہتات سے ہماری طاقت ہے. وسائل کی کثرت ہماری قوت کا ثبوت نہیں ہے، ایمان کی کثرت ہماری قوت کا ثبوت ہے. ضعیفی، ناداری، کمزوری کبھی مسلمان کو مجبور نہیں کر سکتی. یہ جب بھی مجبور ہوا ایمان کی کمزوری سے مجبور ہوا. اگر ایمان ہے، اللہ پہ یقین ہے، اللہ پہ بھروسہ ہے، اس کی توحید پہ اور محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت و ختم نبوت پہ ایمان اگر غیر متزلزل ہے، مومن کے قدم کوئی نہیں ہلا سکتا اپنی جگہ سے. میرے بھائیوں اور بزرگوں، حیوانات پہ، چرند پہ، پرند پہ، ہر چیز پہ مومن کا حکم آ جاتا ہے. یہ ایک ایمان کے اس درجے کی بات ہے جو شاید ہماری سمجھ سے تھوڑی اونچی ہو، یا سمجھ سے بھی زیادہ میں کہوں گا ہماری طلب سے تھوڑی اونچی ہو. لیکن اصلاحی جماعت یہی دعوت لے کے آئی ہے کہ آئیں اس روحانی قوت کو اپنے اندر بیدار کریں، اس قلبی قوت کو اپنے اندر اجاگر کریں، ایمان کا اپنے وجود کے اندر وہ بصیرہ کریں کہ ہمارا وجود، ہمارا ظاہر، ہمارا باطن، ہماری عقل و فکر وہ نور ایمان سے منور ہو جائے، اور اللہ کے سوا ہم کسی کی حاجت مند نہ رہیں. وہ ہم سے راضی ہو جائے، اور جب وہ راضی ہوتا ہے تو وہ اپنے بندوں کو دنیا میں نشان عبرت نہیں بناتا، وہ اپنے بندوں کو دنیا میں نشان عزت بناتا ہے. آج جو ہم نشان عبرت بنے ہوئے ہیں، شرق تا غرب، شمال تا جنوب، اس کی وجہ تعلق باللہ میں کمزوری ہے. اگر اللہ سے تعلق مضبوط ہو، اس سے ہم غافل نہ ہوں، اس سے ہم سرکش نہ ہوں، اس کے ہم نافرمان نہ ہوں، تو میرے دوستوں اور بھائیوں، دنیا کی کوئی طاقت آج ہمیں روند نہیں سکتی. بدر میں کیا تھا ہمارے پاس؟ احد میں کیا تھا؟ قادسیہ میں کیا تھا؟ نہاوند اور مدائن کے مارکوں میں کیا تھا ہمارے پاس؟ اسپین میں کیا تھا؟ اندلس میں کیا تھا ہمارے پاس؟ ہمارے وہ آباء و اجداد جو یہاں پہ آئے، ان کے پاس کیا تھا؟ ایمان کی طاقت تھی، ایمان کی قوت تھی، جسے 1000 سالہ حکمرانی کہتے ہیں. مسلمانوں کی ہندوستان میں ہم عددی اکثریت تو نہیں تھے، کبھی بھی نہیں تھے عددی اکثریت، آج بھی نہیں ہے عددی اکثریت. بنگال، بنگلہ دیش، ہندوستان، پاکستان مسلمان مل جائیں تو بھی عددی اکثریت نہیں بنتے. مسلمان یہاں پہ ایمان کی قوت سے طاقتور رہا. حکمران جیسے کیسے عیاش اور بڑے بڑے یہاں پہ آئے ہیں جن کا لقب ہی رنگیلا ہے. ہمارے بڑے عظیم قلعوں میں وہ لوگ بھی بیٹھتے رہے ہیں، لیکن جو عوام تھی، جو عام لوگ تھے، ان پہ اللہ والوں کا اثر تھا، اور ان کی تربیت کی بدولت ان کے اندر ہر وقت کلمے کی ضرب جو ہے لا الہ الا اللہ کی، یہ بیدار رہی ہے. اور میں آخری بات آپ سے عرض کروں اگر تو آپ کبھی غور کریں،
आप कभी गौर करें, हमारे जो अज्जाए तरकीबी हैं ये दुनिया की अकवाम से मुख्तलिफ हैं। तुर्कों को तुर्की से मोहब्बत है, ईरानियों को ईरान से मोहब्बत है, अरबों को अरब से मोहब्बत है, अफगानियों को अपनी जमीन से मोहब्बत है, आजमियों को आजम से मोहब्बत है, हिंदियों को हिंद से मोहब्बत है। हमें पाकिस्तानियों को कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से मोहब्बत है। हम कहते हैं हमारी शनाख्त कलमा है, बाकी सानवी बातें हैं। इसकी क्या वजह है? ये कलमे की मोहब्बत हमें किसने सिखाई है? कभी गौर किया आपने? ये कलमे की मोहब्बत हमें बुजुर्गान दीन ने सिखाई है, औलिया अल्लाह ने सिखाई है, सूफिया ने सिखाई है। उनके हल्काए जिक्र जहां लगता है वहां वो किस चीज का जिक्र करते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये जिक्र है उनका। ये कलमे की ज़रब ने, कलमे की मोहब्बत ने हमारे अंदर यह तपिश रखी कि कलमा कोई चीज है, और जो कलमे से मोहब्बत करता है वो खुदा के करीब हो जाता है। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कलमे नाल में नाती धोती। कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमे नाल में नाती धोती, कलमे नाल वयाई हूं। जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे को नहलाया जाता है, फिर वो जवान हो जाता है तो उसको शादी की जाती है, फिर जब मर जाता है तो उस पर जनाजा पढ़ा जाता है, और जनाजे के बाद उसको कब्र में रखा जाता है, और अगर मोमिन है तो उसकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दिया जाता है। आप फरमाते हैं कि ये सारे मरहले पैदाइश से लेके बागीचे जन्नत तक मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बरकत से तय की। कलमे नाल में नाती धोती, कलमे नाल बेआई हूं, कलमे मेरा पढ़िया जनाजा, कलमे गोर सुहाई हूं, कलमे नाल बहिश्ती जाना, कलमा करे सफाई हूं, मुड़न मुहाल तिनानू बाहू, जिना साहिब आप बुलाई हूं। जुबानी कलमा हर कोई पढ़ता, दिल दा पढ़दा कोई हूं, जिथे कलमा दिल दा आवे, जिभे न मिले डोई हूं। दिल दा कलमा आशिक पढ़ दे, की जानन यार गलोई हूं। ए कलमा मैनू पीर पढ़ाया या हजरत बाहू, मैं सदा सुहागन हुई हूं। आप जहां फरमाते हैं कि दिल दा कलमा आशिक पढ़ दे, की जानन यार गलोई हूं, मैं इसकी एक अपनी इंटरप्रिटेशन करता हूं जो असरी है, कॉन्टेम्परेरी है, और वो ये है कि पाकिस्तानी कौम अल्लाह की आशिक है, और इस कौम ने इस कलमे की पहरेदारी की है। ये आशिक इलाही है, और वो लोग जो अपने वतन को कौमी, अपनी दीनी हमीयत पे, दीनी शनाख्त पे तरजीह देते हैं, उनको हजरत सुल्तान बाहू ने यार गलोई कहा है कि वो गला बाता दे मुसलमान है। आशिक वो है जो कलमे पे जान दे, आशिक वो है जो कलमे पे पहरा दे, आशिक वो है जो कलमे पे खड़ा रहे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे खड़ा रहे। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, इस्लाही जमात यही दावत देती है कि आए इस कलमे की मोहब्बत को अपने अंदर पैदा करें, और जिसे आपने फरमाया है कि जुबानी कलमा हर कोई पढ़दा, दिल दा पढ़दा कोई हो, वो दिल को बेदार करने के लिए, दिल को मुनव्वर करने के लिए, दिल से इस कलमे की तस्दीक करवाने के लिए हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह आप तसव्वुर इसमें आजम की दावत देते हैं। आप फरमाते हैं कि जो बंदा इसमें आजम का जिक्र करता है, अंदर सांस जाए, होंठ आवाज जुबान बंद करके सांसों से मिला के पढ़ता है अल्लाह,
اور جب باہر سانس آتا ہے ہونٹ آواز زبان ان تینوں کو بند کر کے سانس کے ذریعے پڑتا ہے ہو. آپ فرماتے ہیں کہ اس ذکر کی تاثیر بندے کے نفس کو مار کے دل کو زندہ کر دیتی ہے. اس کے اندر نفس و شیطان کا غلبہ ختم ہو جاتا ہے اور ذکر اللہ کی برکت سے اللہ کی فرما برداری کا غلبہ آ جاتا ہے. میرے دوستو، یہ تربیت کا پہلا قدم ہے. جس نے اس پہ استقامت اختیار کی اس کا دل زندہ ہو گیا، اس کا نفس اس کا مطیع و فرما بردار بن گیا اور وہ اللہ کی راہ میں کامیاب ہوا. اس لیے کہ یہ تزکیہ کا راستہ ہے اور قرآن کہتا ہے کہ وہ کامیاب ہو گئے جنہوں نے اپنا تزکیہ کر لیا. اللہ تعالی ہم سب کو استقامت عطا فرمائے، دین کی صحیح تفہیم عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.